बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे अज़ीज़ तलबा, ये 41वें दौरे का लुग़ा अरबिया का आखिरी दर्स है और दुरुस्तुल लुग़ा अल अरबिया लिग़ैरिन नातिक़ीना बिहा का 22वां दर्स है। होना ये चाहिए कि हम 21वें दर्स को शुरू करें, लेकिन चूंकि 21वें दर्स में गुज़श्ता दुरुस्त का इआदा है, ज़माइर, अस्माए इशारा और अदद और मादूद से मुतालिक बातें बयान की गई हैं, तो उसको छोड़कर हम चूंकि आखिरी हफ्ते में पहुंच चुके हैं, आखिरी दर्स है, इसलिए उसको छोड़कर हम ये 22वां दर्स शुरू कर रहे हैं। इस दर्स में ममनू मिन अस्सर्फ से मुतालिक बातें हम बताएंगे। यानी पहली चीज़ ये जान लेना ज़रूरी है, ज़हननशीन कर लेना चाहिए कि इस्म की असली हालत यह है कि उसके आखिर में तनवीन हो। इस्म से तनवीन सिर्फ चंद हालात में जुदा होती है। इस पर अगर अलिफ लाम हो, इस्म मुदाफ हो, इस्म से पहले हरफ निदा हो, तो ऐसी सूरत में तनवीन उस पर नहीं आती है। बाद अस्मा ऐसे हैं जिन पर तनवीन कभी नहीं आती, उनको ममनू मिन अस्सर्फ कहते हैं। और उसी में से जैसे औरतों के नाम हैं, मर्दों के वो नाम जिनके आखिर में ता हो, जिन नाम के आखिर में अलिफ नून हो, जिन सिफात जो सिफत फ़ालान के वज़न पर हो, जो नाम अफ़आलो के वज़न पर हो, जो सिफत अफ़आलो के वज़न पर हो। इसी तरह जमा तकसीर के बाद औज़ान जैसे फ़ुआला, ज़ुमला के वज़न पर, ज़ुमला इसके वज़न पर आता है। इसी तरह जमा तकसीर का वज़न अफ़इला जैसे अज़दिक़ा, और इसी तरह जमा तकसीर का वज़न मफ़ाइल के वज़न पे फ़नाजील, क़नादील, मनादील, और इसी तरह मफ़ाइलो जमा तकसीर का वज़न है तो फ़नादिक़ व दफ़ातिर। इस तरह के जितने भी अस्मा हैं इस वज़न पर जब आएंगे जमा तकसीर को, तो ममनू मिन अस्सर्फ होंगे। और इसी से मुतालिक ये हमारा 22वां दर्स है। हामिदुन तबीबुन, हामिद एक डॉक्टर है। और ज़ौजतुहु मुदर्रिसतुन, उसकी बीवी क्या है? एक मुअल्लिमा है, मुदर्रिसा है। इस्मुहा आमिना, उसका नाम आमिना है। हामिदुन लहु अर्बअतु अबना, हामिद के 4 बेटे हैं। हुम हमज़तु व उस्मानु व अहमदु व इब्राहीमु, अहमद व हमज़तु तालिबानी। अहमद और हमजा जो हैं ये दोनों स्टूडेंट हैं, पढ़ाई कर रहे हैं। अहमदुन तालिबुन मुज्तहिदु, अहमदु तालिबुन मुज्तहिदुन व हमज़तु तालिबुन कसलान। अहमद जो हैं इन दोनों में से अहमद मुज्तहिद और मेहनती स्टूडेंट है, जबकि हमजा क्या है? वह हमज़तु तालिबुन कसलान, और हमजा सुस्त तालिब इल्म है, मेहनती नहीं है। नादरीन, जो चीज़ हमने आपको बताई है वो खुलासे को, जो सरसरी तौर मैंने बताया था, उसको ज़हन में रखना हो। हामिदुन ये नाम है। अब यहाँ पे तनवीन जो आप यहाँ पे दोनों पे देख रहे हैं, इसलिए कि ये मर्द के नाम है, इस पे तनवीन है। लेकिन अगर मर्द का वो नाम जिसके आखिर में ता मुदव्वरा हो, बोलता हो, जैसे हमज़तु यहाँ पे आप देख रहे हैं, तो इस पे तनवीन नहीं आएगी, ममनू मिन अस्सर्फ हो जाएगा। इसी तरह आमिना को ले लीजिए। आमिना ये औरतों के नामों में से एक नाम है। तो औरत के नाम जैसे ज़ैनब है, मरियम है, सुआद है, फातिमा, आमिना, इस पे तनवीन नहीं आती है और ये ममनू मिन अस्सर्फ हुआ करता है, जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं। इसी तरह आप और आगे जब बढ़ेंगे तो उस्मान को आप ले लीजिए। उस्मान ये उन अस्मा में से है कि जिनके आखिर में अलिफ नून हो, तो वो अस्मा जिनके आखिर में अलिफ नून हो वो भी ममनू मिन अस्सर्फ हुआ करते हैं। ममनू मिन अस्सर्फ यानी कि उस इस्म के आखिर में तनवीन नहीं आएगी। हालत जर में भी अगर वो मजरूर नहीं होगा तो उन्हीं अस्मा में से ये। उसी तरह अहमद है जो अफ़अलो के वज़न पर है, जो अफ़अलो के वज़न पर आए वो भी ममनू मिन अस्सर्फ हुआ करता है। इब्राहीम ये अलम है और आजमी है। ये दो चीज़ें जब किसी इस्म के अंदर पाई जाएंगी, अलम हो और आजमी हो, तो वो भी जो है ममनू मिन अस्सर्फ हुआ करता है। अब आगे जब बढ़ते हैं, इसी तरह कसलान ले लीजिए। कसलान ये अला वज़न फ़ालान के वज़न पर है। और फ़ालान मैंने आपको बताया था कि फ़ालान ये उन औज़ान में से है जिसे जो इस वज़न पर आने वाले जितने भी सिफात हैं वो क्या होगी? ममनू मिन अस्सर्फ होंगे। तो कसलान ये सिफत है जो यहाँ पे स्टूडेंट की तालिब की सिफत है। तो कोई भी सिफत जो फ़ालान के वज़न पे हो वो भी ममनू मिन अस्सर्फ हुआ करती है। क़ाल यूसुफ़ु इंदी ख़म्सतु अक़लाम, यूसुफ कहते हैं मेरे पास 5 कलम है। हादा क़लमुन अहमर व हादा क़लमुन अख़दर, ये कलम लाल कलर की है और ये नीले कलर की है। व हादा क़लमुन अख़दर, और ये यानी अज़रक़, क़लमुन अख़ज़र ये नीले कलर की है। व हादा क़लमुन अख़दर,
اور یہ ہرے کلر کی ہے، وہذا قلم اسود، اور یہ قلم کس کلر کی ہے؟ سیاہ کلر کی ہے، وہذا قلم اصفر، اور یہ زرد کلر کی ہے، پیلے کلر کی ہے۔ قالت زینب عندی منادیل کثیرہ، زینب نے کہا میرے پاس بہت سارے منادیل ہیں، ھذا ابیض وھذا اصفر وھذا احمر وھذا ازرق، یہ مندیل کا کلر بتا رہے ہیں کہ یہ مندیل کیا ہے؟ سفید ہے، اور یہ پیلا ہے، اور یہ لال ہے، اور یہ نیلا ہے۔ اب یہاں ان تمام عبارتوں میں جہاں پہ آپ دیکھ لیں جو قلم کی صفات جو بیان کی گئی ہے، احمر، ازرق، اسود، اصفر، اس طرح مندیل کی صفت جو زینب نے بیان کی ہے ابیض، اصفر، یہ تمام صفات ہیں، اور جو صفت افعالوں کے وزن پر ہو، جتنی صفات یہاں پہ جو آئی ہیں سب افعالوں کے وزن پر ہیں، تو یہ بھی ممنوع من الصرف ہوا کرتی ہیں، یعنی وہ کوئی بھی صفت افعالوں کے وزن پر آئے گی تو ممنوع من الصرف ہوگی وہ۔ اب یہاں پہ قالت لها زین فاطمہ عندک مندیل اخضر، فاطمہ نے زینب سے پوچھا کہ کیا تمہارے پاس ہرے کلر کی مندیل ہے؟ قالت لا ما عندی مندیل اخضر، میرے پاس ہرے کلر کی مندیل نہیں ہے۔ اخضر یہ بھی جیسا کہ میں نے اس سے پہلے بتلایا ہے کہ چونکہ یہ افعالوں کے وزن پر یہ صفت ہے مندیل کی، تو یہ ممنوع من الصرف ہے۔ قال طلحۃ عندی مفاتیح کثیرۃ، میرے پاس بہت سارے مفاتیح ہیں، بہت ساری چابیاں ہیں۔ هذا مفتاح الغرفة وهذا مفتاح الحقيبة وهذا مفتاح السيارة، طلحہ نے کہا میرے پاس بہت ساری چابیاں ہیں، مفاتیح مفتاح کی جمع ہے، هذا مفتاح الغرفة یہ کمرے کی چابی ہے، غرفہ کمرے کے معنی، وهذا مفتاح الحقيبة اور یہ بیگ کی چابی ہے، وهذا مفتاح السيارة اور یہ گاڑی کی چابی ہے، یعنی کار کی چابی ہے۔ مفاتیح یہ جمع ہے مفتاح کی۔ مفاتیح کس کے وزن پہ ہے؟ یہ مفاتیح کا وزن ہے مفاعیل کے وزن پر، مفاعیل کے وزن پر جو بھی اسم آئے گا اور یا اس کے مشابہ اوزان کے تو وہ کیا ہے؟ ممنوع من الصرف ہوگا۔ تو مفاتیح بھی اس پہ مفاتیح نہیں کہہ سکتے، اس پہ تنوین نہیں آئے گی۔ قال سفیان فی بلدنا مساجد ومدارس کثیرۃ وفنادق قلیلہ، سفیان کہتے ہیں کہ فی بلدنا ہماری کنٹری میں، ہمارے شہر میں، مساجد و مدارس کثیرہ، ہمارے شہر میں مسجد اور مدرسے بہت زیادہ ہیں، وفنادق قلیلہ اور فندق جو ہوٹل کم ہیں۔ ہؤلاء اطباء، کیا یہ سب ڈاکٹر ہیں؟ اب یہاں پہ اس سفیان کی عبارت میں اگر آپ دیکھیں تو مساجد کو لے لیجئے، فنادق کو لے لیجئے، یہ مفاعل کے وزن پر ہیں اور یہ جمع تکسیر کے اوزان میں سے ہیں، تو جو اس کے مشابہ یعنی مفاعل کے وزن یا اس کے مشابہ جس کے اوزان پر آنے والے چاہے دفاتر ہو، مکاتب ہو، یہ سب ممنوع من الصرف ہیں۔ تو یہاں پہ مساجد اور مدارس یا مساجد، مدارس و فنادق یہ سب ممنوع من الصرف ہیں کیونکہ یہ مفاعل کے وزن پر ہیں، تو اس وزن پر یہ اور یہ مفاعل جمع تکسیر کے اوزان میں سے ایک ہے۔ لا، انہوں نے جواب دیا، جواب کیا دیا؟ ہؤلاء اطباء، ان کو جواب ملا لا ہم مدرسون وہم علماء کبار، وہ مدرس ہیں، وہ اطباء نہیں ہیں، ڈاکٹر یعنی طبیب کی جمع اطباء، تو وہ جو ہے اطباء کو بھی لے لیجیے، یہ بھی ممنوع من الصرف ہے۔ کیوں؟ اس لیے کیونکہ افعلا کے وزن پر ہے اور اس افعلا یہ جمع تکسیر کے اوزان میں سے ایک ہے، تو افعلا کے وزن پر جو بھی اسم آئے گا وہ بھی ممنوع من الصرف ہوگا۔ تو انہیں جواب کیا؟ لا ہم مدرسون، بلکہ وہ کیا ہے؟ وہ ڈاکٹرز نہیں ہیں، ہم مدرسون وہ سب کیا ہیں؟ ٹیچر ہیں، وہم علماء کبار اور وہ سب بڑے عالم ہیں۔ اب یہاں پہ جو دیا گیا ہے ممنوع من الصرف الانواع الآتیہ، الانواع الآتیہ من الاسماء الممنوع من الصرف، یہاں پہ یعنی وہ انواع یہاں ذکر کیے جا رہے ہیں جو ممنوع من الصرف ہیں۔ جیسے وہی نام جو ہم نے اس سے پہلے آپ کو بتلایا ہے تقریباً اسی کا یہاں پہ خلاصہ کیا گیا، یعنی درج ذیل یہ جو اسماء ذکر کیے جا رہے ہیں یہ ممنوع من الصرف ہیں۔ پہلی چیز یہاں پہ آپ لے لیجئے جو ذکر کیا گیا ہے زینب، مریم، فاطمہ، عائشہ، مکہ، یہ سب کیا ہے؟ یہ ممنوع من الصرف۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ چونکہ یہ عورتوں کے نام میں سے، میں نے پہلے سے آپ کو بتایا کہ عورت کے جو نام ہے وہ ممنوع من الصرف ہوا کرتے ہیں، اس پہ تنوین نہیں آتی ہے۔ اچھا، حمزہ، اسامہ، معاویہ، طلحہ، یہ کیا ہے؟ یہ مردوں کے نام ہیں، لیکن مردوں کی یہ وہ نام ہے جس کے آخر میں تا ہے، تا مدورہ ہے، تو یہ بھی ممنوع من الصرف
ہوا کرتے ہیں، اس کے آخر میں تنوین نہیں آتی ہے۔ تیسرا آپ یہاں پہ جو لے لیجئے، تیسرے میں 2 کالم ہے، حمزہ الف اور با، تو عثمان، عفان، سفیان، مروان، یہ سب مردوں کے نام ہیں، لیکن یہ وہ نام ہے جس کے آخر میں الف اور نون ہے، تو الف اور نون ہے، تو جن ناموں کے آخر میں الف نون ہو وہ بھی ممنوع من الصرف ہوا کرتے ہیں۔ اسی طرح جن صفات جو صفت فعلان کے وزن پر ہو، جیسے کسلان، جوعان، عطشان، شبعان، ملآن، کسلان، جوعان، عطشان، شبعان، ملآن، یہ کسلان کس وزن پہ ہے؟ فعلان کے وزن پر، تو یہ سب صفات ہیں، اور جو کوئی بھی صفت اس وزن پر آئے گی فعلان کے وزن پر تو وہ بھی ممنوع من الصرف ہوگی، اس کو کسلان، جوعان، عطشان نہیں کہیں گے، اس پہ تنوین نہیں آئے گی۔ کسلان سست کے معنی میں ہے، جوعان بھوکے کے معنی میں، عطشان پیاسے کے معنی میں، شبعان یعنی بھرا ہوا، پیٹ بھرا ہوا، ملآن بھرے ہوئے کے معنی میں ہے۔ اور چوتھا یہاں پہ لے لیں، اس میں بھی 2 کالم ہیں، الف اور با، تو جو نام افعلوں کے وزن پر ہو، جیسے احمدو، انورو، اکبرو، اسعدو، یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں، تو افعلوں کے وزن پر جو بھی نام آئے گا وہ بھی ممنوع من الصرف ہوگا، اس کے آخر میں تنوین نہیں آئے گی۔ اسی طرح ابیض، اسود، احمر، اصفر، اخضر، یہ سب کیا ہیں؟ اس کا معنی بتایا گیا ہے، اور یہ صفات ہیں جو افعلوں کے وزن پر ہیں، تو وہ کوئی بھی صفت اگر افعلوں کے وزن پہ آتی ہے تو وہ بھی ممنوع من الصرف ہوا کرتی ہے۔ اب یہاں پہ 5واں لے لیں، ولیم، ادور، لندن، بارس، پاکستان، بغداد، ابراہیم، یہ سب نام ہیں، لیکن یعنی علم ہے اور عجمی ہے، تو اس عالمیت اور عجمیت کی بنیاد پہ یہ بھی ممنوع من الصرف ہے، اور اس کے آخر میں تنوین نہیں آئے گی۔ اسماعیل، اسحاق، یعقوب، یونس، یہ سب انبیاء اکرام کے نام ہیں، ابراہیم سے لے کر یہاں تک۔ اسی طرح اغنیا، اصدقاء، اقبیاء، اطباء، فقراء، وزراء، زملاء، علماء۔ اغنیا غنی کی جمع ہے، مالدار کے معنی میں، اصدقاء صدیق کی جمع دوست کے معنی، قوی سے کی جمع اقویاء طاقتور مضبوط کے معنی میں، اطباء طبیب کی جمع ہے ڈاکٹر کے معنی میں، فقراء یہ فقیر کی جمع مساکین اور مسکین اور فقیر کے معنی میں، وزیر کی جمع وزراء ہے منسٹر کے معنی میں، زمیل صدیق اور دوست کے معنی میں، جو اس کی جمع زملاء، عالم کی جمع علماء۔ اب یہاں پہ جو بھی آپ دیکھ رہے ہیں تو اغنیا، اصدقاء، اقویاء، اطباء، یہ کیوں ممنوع من الصرف ہے؟ اس لیے کہ یہ افعلا کے وزن پہ ہے، تو افعلا یہ چونکہ جمع تکسیر کے اوزان میں سے ایک ہے، تو کوئی بھی نام اس وزن پر آئے گا تو وہ ممنوع من الصرف ہوگا، جیسے اغنیا، اصدقاء اور اقویاء۔ اسی طرح آپ اور آگے جب بڑھیں گے تو یہ فقراء کو لے لیجئے، فقراء اور وزراء، زملاء، تو یہ بھی اسی طرح ممنوع من الصرف میں سے ہیں، اس لیے کہ یہ فعلا کے وزن پر ہے۔ اب یہ جیم کا کالم جو یہاں پہ دیا گیا ہے، مساجدو، مدارسو، فنادقو، مکاتبو، دقائق، مساجد مسجد کی جمع ہے، مدارس یہ مدرسہ کی جمع ہے، فنادق یہ فندق کی جمع ہے، مکاتب یہ مکتب کی جمع ہے، اور اسی طرح دقائق دقیقہ کی جمع ہے۔ تو یہ سب اس کا وزن کیا ہے؟ یہ مفاعل کے وزن پہ، مفاعل، اور اس کے مشابہ اس اوزان کے یا اس کے مشابہ اوزان پہ آنے والے جتنے بھی اسماء ہیں یا جتنے بھی صفات ہیں سب کیا ہوں گی؟ یہ جو اسماء ہیں مفاعل کے وزن پر، یہ سب کے سب ممنوع من الصرف ہوں گے۔ منادیل، مفاتیح، فناجین، کراسی، یہ سب کے سب مفاعیل کے وزن پر ہیں، اور مفاعیل یہ جمع تکسیر کے اوزان میں سے ایک ہے، اس لیے مفاعیل اور اس کے مشابہ اوزان پہ آنے والے جتنے بھی نام ہوں گے وہ سب کے سب کیا ہوں گے؟ ممنوع من الصرف میں سے ہوں گے، ان کو ممنوع من الصرف کہا جائے۔ اب یہاں پہ تمرین میں ہم داخل ہوتے ہیں، مشق، اقرأ الکلمات الآتیہ واکتبھا مع ضبط اواخرها، یعنی یہ جو ممنوع من الصرف کلمات کا خیال رکھتے ہوئے آنے والے کلمات پڑھیے اور ان کے آخر میں ان کے آخری حرف کو حرکت لگائیے۔ یہ جتنے بھی کلمات آپ یہاں پہ ابھی دیکھیں گے سب کو پڑھنا ہے اور اس کو حرکت لگانا کہ کیا آپ نے گزشتہ دروس میں جو شرح کی گئی اس کو آپ نے سمجھا کہ نہیں۔ محمد آپ اس کو کیا محمدو کہیں گے یا محمدن کہیں گے؟ محمدن کہیں گے، اس لیے کہ اس کے مرد کے ناموں میں سے، لیکن اس کے آخر میں تا نہیں ہے مدورہ۔ مریم، یہ اس کو مریمن نہیں کہیں گے، محمد کی طرح خالد بھی ہے، اس لیے کہ یہاں پہ تا مدورہ نہیں ہے تو اس پہ تنوین آئے گی، یہ ممنوع من الصرف نہیں۔ اسی طرح مریم ہے، یہ مریم جو ہے، فاطمہ، یہ دونوں عورتوں کے نام میں سے ہے، تو عورتوں کے نام پہ تنوین نہیں آتی ہے، ممنوع من الصرف ہوا کرتے ہیں۔
अब्बास, इसको अब्बास आप यहाँ पे तनवीन लगाएंगे क्योंकि ये अब्बास जो है ये मर्द के नामों में से है, लेकिन इसके आखिर में ता मुदव्वरा नहीं है, इसलिए इस पे ये ममनू मिन सर्फ नहीं है। हमज़तु इसके बरअक्स, खालिद, मोहम्मद और अब्बास के बरअक्स हमजा ये भी मर्द के नामों में से, लेकिन इसके आखिर में ता मुदव्वरा है, इसलिए इस पे तनवीन नहीं आएगी और ये ममनू मिन सर्फ होगा। इसी से मसाजिद, मस्जिद की जमा मसाजिद, मफाइल के वजन पे है। तो मफाइल के वजन पे इससे पहले मैंने आपको बताया है कि मफाइल के वजन पर आने वाले जितने भी अस्मा हैं सब ममनू मिन सर्फ हुआ करते हैं। अब इसी तरह तमाम इबारतों को आप लिखेंगे और इसको कौन सा किस वजन पे आएगा तो ममनू मिन सर्फ हो, कौन सी सिफत और कौन से अस्मा को ममनू मिन सर्फ आपने कहा उस पर तनवीन नहीं लगाया। ममनू मिन सर्फ जो होगा उस पर तनवीन नहीं लगाएंगे और जो ममनू मिन सर्फ नहीं होगा उस पर आपको तनवीन लगाना होगा। अल कलिमात अल जदीदा, आने वाले ये जो कलिमात यहाँ पे नए कलिमात, इनकी मीनिंग आपको समझ। फिंजान की जमा फनाजीन, प्याली के माने जिसमें चाय और कहवा वगैरह पिया जाता है। इसी तरह अलमिंदील, अलमदरसा है, यहाँ से एक लाइन चल रहे हैं। अलमदरसा, मदरसा ये इसकी जमा मदारिस है, स्कूल के माने में। अलमस्जिद इसकी जमा मसाजिद है। अद्दक़ीक़ा इसकी जमा दक़ाइक़ है जो कि मिनट के माने में है। क़ाला उसने कहा जो वाहिद मुज़क्कर गायब का सिगा है। और क़ालत उस एक औरत ने कहा, क़ाला उस एक मर्द ने कहा, क़ालत उस एक औरत ने कहा, यानी कि वाहिद मुज़क्कर गायब का सिगा है। फ़ेल मादी वाहिद मुज़क्कर गायब और ये फ़ेल मादी वाहिद मुअन्नस गायब का सिगा है। अलमिंदील इसकी जमा मनादिल। अलमिफ्ताह जमा मफातिह, मिंदील की मीनिंग मैंने बताई है, टिश्यू पेपर के माने में है। मिफ्ताह की जमा मफातिह चाबी के माने में। अबियद, अहमर, असवद, अबियस ये ममनू मिन, ये वो सिफात है जो ममनू मिन सर्फ में से हैं। और ये ममनू मिन सर्फ क्यों है इसके बारे में आपको सारी चीज़ बताई जा चुकी है, क्योंकि वो सिफत जो अफ़आलों के वज़न पे आएंगी वो ममनू मिन सर्फ में से हो। तो अबियस सफ़ेद, अहमर लाल, अखदर हरा, असवद सियाह, काला, अजरक नीला, असफर पीला के माने में है। अब इसी दर्स पे हम इक्तफा करेंगे। बाकी ये जो 23वां दर्स है इसमें भी कोई ख़ास बात नहीं है, चंद ही बातें बताई गई हैं। मेरे ख्याल से इसकी वजाहत आप गुज़श्ता जो दुरूस हुए हैं उसमें की जा चुकी है। फ़िल मादी का इस्तेमाल और मता जो इस कहते हैं क्वेश्चन, वो अल्फाज या वो अदबात जिनसे अरबी के अंदर क्वेश्चन किया जाता है। इसी तरह कुछ यहाँ पे आप ले लीजिए, इसबात दफातर को आप देख लीजिए, तो ये भी तकरीबन अदद और मादूद से मुतालिक ये बातें हैं और इसमें कोई नई चीज़ नहीं है। सारी की सारी चीज़ें वो हैं जो आप गुज़श्ता दुरूस में पढ़ चुके हैं। तो अब इस दर्स का इख्तिताम यहाँ पे किया जा रहा है और इंशाअल्लाह जल्द ही हम आपके पास मैसेज करते हैं कि ये हमारा आखिरी और फाइनल एग्ज़ाम कब होगा तब, और फिर अगले दर्स के लिए यानी अगले यूँ समझ लीजिए कि अगली फस्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। और आप तमाम हज़रात से गुजारिश है कि जो भी इस ग्रुप के अंदर हैं इसमें बाकी रहें और अगला हमारा सेशन जो शुरू होगा, अगली फस्त जो शुरू होगी उसका ऐलान जल्द किया जाएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।